अस्सलाम वालेकुम, मैं महर फराज और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डीप साइड। नाज़रीन सामाईन, आज इस्लामाबाद परेड ग्राउंड में पाकिस्तान की करारदाद पाकिस्तान के सिलसिला में 84वीं तकरीब का इनकाद किया गया था, जिसमें हमारे दोस्त मुल्कों ने भी शमूलियत इख्तियार की, जिसमें सरफहरिस्त चाइना था, अज़रबैजान था, टर्की था और सऊदी अरेबिया के वज़ीर दफ़ा ने शिरकत की थी और हमारे सदर और वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ साहब ने उनको वेलकम किया था। इस तकरीब में पाकिस्तान ने अपने कामयाबी के और आज़म का इयादा किया और पाकिस्तानी जो हथियार हैं उनकी नुमाइश की गई और पाकिस्तानी JF-17 थंडर की नुमाइश की गई और F-10 की नुमाइश की गई और हमारे मुख्तलिफ जो ड्रोन्स हम बना रहे हैं और टैंक्स जो बना रहे हैं उनकी नुमाइश की गई। एक नई नुमाइश थी तो वो ये थी कि पाकिस्तानी यूनिटी कहीं पे हमें नज़र नहीं आ रही थी, ना कोई सियासी जमातों की तरफ से और ना ही कि हमारी पाकिस्तानी अवाम की तरफ से, क्योंकि पाकिस्तान जिस नहज पे आ गया है और जिस सिमत जा रहा है वो कोई खुशी वाली बात नहीं है और कोई तरक्की वाली सूरत उसमें कोई हमें नज़र नहीं आ रही है। हमारी सियासी जमातें जो हैं कि वो ख़ुद की बका के लिए तो कोशिश कर रही हैं, लेकिन पाकिस्तान की बका के लिए कोई भी कोशिश नहीं हो रही, उसमें चाहे हमारी कोई भी सियासी जमात हो। ये मैं पहले भी बात कर चुका हूँ कि पाकिस्तान के अंदर एक लीडरशिप का फुकदान है और पाकिस्तान को कोई भी अभी तक कायदे आज़म के बाद लीडर नहीं मिल सका जो पाकिस्तान को इन मुश्किलात से निकाल के बाहर ले जाए। गो कि आज 84वीं तकरीब थी करारदाद पाकिस्तान की और 77 ईयर हो गए पाकिस्तान को बने हुए, लेकिन हमने अपनी कोई अभी तक मंजिल का तयन नहीं किया और ना ही हम वो प्रोग्रेस हासिल की है जो हमें 77 ईयर में हासिल कर लेनी चाहिए थी, क्योंकि इंडिया भी हमारे साथ ही आज़ाद हुआ था और उसके हमारे 1 साल बाद चाइना बना था, 1 साल बाद इजराइल बना था, लेकिन इसराइल और चाइना तो बेहद तरक्की कर गया, इंडिया भी बेहद तरक्की कर गया, उसकी कोई 800-900 अरब के करीब की इकॉनमी और पाकिस्तान की कोई 14-15 अरब की इकॉनमी है और हमारा मुकाबला नहीं है इंडिया से, लेकिन हमारा एक ईमानी ताकत है, हमें आप मुसलमान हैं। हमने काफ़ी कुछ खोया है, हमने पाने की बजाय काफ़ी कुछ खोया है, हमने आधा पाकिस्तान लुटा दिया और हमारी माशियत जो है कि वो रूबा ज़वाल है। लेकिन काश कि हम समझने की कोशिश करें और एक मुट्ठ होकर पाकिस्तान को आगे ले जाने की कोशिश करें, लेकिन हमारी सियासी जमातें समझ नहीं रही हैं। बात सियासी जमातों की चली है तो हमारे जनाब PTI के चेयरमैन इमरान खान साहब जो इस वक्त जेल में है और वो आराम से बैठे हैं, उनसे अगर कोई बात करता है कि दूसरी उनकी अपनी जमात बात करती है कि दूसरी सियासी जमातों से बातचीत की जाए, तो उनका कहना है कि इन सियासी जमातों से बात करना कोई फ़ायदा मंद नहीं है, असल मसला तो इस्टेब्लिशमेंट का है और जब इस्टेब्लिशमेंट उनकी तरफ देखेगी और इस्टेब्लिशमेंट के साथ उनके रवाबत बहाल होंगे तो ये कोई चीज़ नहीं है, ये खुद ब खुद बैठ जाएंगे। और हमारा सिलसिला भी यही है कि हमारी जो भी जमात आती है वो इस्टेब्लिशमेंट के कंधों पे पाँव रख के आती है और उन पे सवार होके आती है और उनके साथ ही चलती है। असल में इस्टेब्लिशमेंट जिससे नाराज़ हो जाती है वो अपोजिशन में आ जाती है और उन पे पर्चे और उन पे FIR हो जाती हैं। जो गवर्नमेंट में होती है वो मज़े लेती है और मज़े उतनी देर ही लेती है जितनी देर इस्टेब्लिशमेंट उनके साथ होती है। इस्टेब्लिशमेंट जो है हमारी पाकिस्तान की वो मजबूत है। गो के पाकिस्तानी सियासी जमातों में अभी तक कोई ऐसी सियासी बेदारी पैदा नहीं हुई जिसमें हमने कोई नया लीडर पैदा किए हो या हमने कोई ऐसा लीडर पैदा किया हो जो सिर्फ पाकिस्तान का सोचता हो और अपनी ज़ात का ना सोचता हो। इधर वही अच्छा है जो अपोजिशन में है, जो हुकूमत में आ जाता है तो वो अवाम का उसको ख्याल भूल जाता है। अब इमरान खान साहब की जमात जो है कि वो KPK में हुकूमत में है, अभी उनके वज़ीर आला जनाब अली मीन गंडापुर साहब शहबाज शरीफ साहब के साथ मुलाकात में सब अच्छा की बात दोहरा गए हैं और बाहर जाते हैं तो वो कहते हैं कि ये 47 फार्म के पैदावार है और ये इनके पास मैंडेट नहीं है और ये मैंने लोगों की वोट चोरी करके वज़ीर आज़म बने हैं, तो इनके साथ क्या बात की जाए। मेरे ख्याल में इलेक्शन हो गए हैं और पाकिस्तान में ऐसे फॉरम मौजूद हैं जहां जाके ये अपनी धांधली का कर सकते हैं, उसमें अपना शिकायत कर सकते हैं और उसमें उनका अजाला भी हो सकता है। लेकिन हमारे जो सियासतदान हैं वो सब एस्टेब्लिशमेंट की तरफ देखते हैं और एस्टेब्लिशमेंट ही सारे निज़ाम को लेके चलती है। अभी भी पाकिस्तान में जो शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत बनी है उसमें तमाम सियासी जमातें शामिल हैं, उसमें मासवाए PTI के,
تو ساری سیاسی جماعتیں ایک پیج پہ کھڑی ہیں، لیکن پی ٹی آئی ان کے ساتھ ملنے کو تیار نہیں ہے اور ان سے بات کرنے کو تیار نہیں ہے، اور ایک ذاتی سی دشمنی بنا لی ہے ان سیاسی جماعتوں نے آپس میں۔ ابھی بات چل رہی تھی، رانا ثناء اللہ صاحب نے فرمایا ہے کہ وہ عمران خان صاحب کا سیاسی وجود نہیں چاہ رہے، وہ تو انہوں نے سیاسی وجود کی بات کی ہے، لیکن پی ٹی آئی والے کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے عمران صاحب کو قتل کرنے کی بات کی ہے۔ تو بات یہ ہے کہ سیاسی جماعتیں اپنے سیاسی اختلافات بلا کر پاکستان کو آگے رکھ کے پاکستان کی ترقی کے لیے اگر یکمشت ہو کر ایک قوم بن کر پاکستان کو آگے لے جانے کی کوشش کرے تو کوئی امر مانے نہیں ہیں جو پاکستان کو ترقی سے روک سکے، کیونکہ پاکستان کے پاس اللہ تعالیٰ نے ہر طرح کی نعمت سے نوازا ہے، یہاں پہاڑ ہے، صحرا ہیں، دریا ہیں، 4 موسم ہیں، ہم اپنا گیس ہمارے پاس موجود ہے، تیل ہمارے پاس موجود ہے، مائننگ میں ہمارے پاس گولڈ ہے، ہمارے پاس کوئلہ ہے، انرجی کی تمام چیزیں ہمارے پاس موجود ہیں، لیکن ہم جو ہے کہ آپس میں لڑنے کو زیادہ ترجیح دیتے ہیں۔ ادھر سپریم کورٹ میں کل اپنے قاضی فیاض عیسیٰ صاحب نے جناب جسٹس شوکت صدیقی صاحب کو بحال کر دیا ہے، اور ان کو بحالی میں انہوں نے فرمایا ہے کہ ان کو جس مس کنڈکٹ پر نکالا تھا اصل میں ان کی کسی نے کوئی بات نہیں سنی اور ان کو صفائی کا موقع نہیں ملا۔ جیسا کہ ان کو صفائی کا موقع نہیں ملا، لیکن پھر بھی ان کو بحال کر دیا گیا ہے۔ اب جب ان کو بحال کیا گیا تو بھی ان کو کوئی صفائی کا موقع، ان کے بیانات قلم بند نہیں ہوئے ہیں۔ ایسے ہی مظاہر علی نقوی صاحب کو نکالا تھا، اور مظاہر علی نقوی برطرف ہوئے ہیں، اور جسٹس شوکت صدیقی صاحب جو بحال ہوئے ہیں۔ جسٹس شوکت صدیقی صاحب کا اصل معاملہ جو تھا وہ سابقہ ڈی جی آئی ایس آئی جناب فیض حمید صاحب کے ساتھ تھا۔ انہوں نے فرمایا تھا کہ سابقہ ڈی جی آئی ایس آئی صاحب ان کے پاس تشریف لائے تھے، اور انہوں نے کہا تھا کہ نواز شریف اور مریم نواز کو کڑی سزا دینی ہے اور ان کو گلٹی ٹھہرانا ہے، تو انہوں نے انکار کر دیا تھا، جس پر اس وقت کی موجودہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ان کو نکال باہر کیا گیا تھا۔ گو وہ بھی قاضی فیاض عیسیٰ صاحب کی طرح اپنی تمام مشکلات کو فیس کر کے اور سچے ہونے کے ناطے پہ واپس آ گئے ہیں۔ ان کو بحال تو کر دیا گیا ہے، لیکن ان کی بحالی میں جن کو انہوں نے سزا دی تھی ان کو مد نظر نہیں رکھا گیا، اور نہ ان کو ہی کٹہرے میں لایا گیا، اور نہ ان کی کوئی ان کو پنشمنٹ دی گئی ہے۔ جیسا کہ مظاہر علی نقوی صاحب کے کیس میں ہم نے دیکھا کہ مظاہر علی نقوی صاحب کو برطرف تو کر دیا گیا، لیکن ان کو کوئی پنشمنٹ نہیں دی گئی، اور ان کو ایز اٹ ان سے جسٹس کا عہدہ واپس لے لیا اور ان کے نام سے جسٹس ہٹا دیا گیا ہے۔ ایسے ہی ان کے نام کے ساتھ جسٹس بحال کر دیا گیا ہے۔ اب دیکھنے کی بات یہ ہے کہ جو سابقہ سپریم کورٹ ہے، وہ موجودہ سپریم کورٹ نے اس کو کٹہرے میں لا کھڑا کیا ہے، اور اس میں قاضی فیاض عیسیٰ صاحب نے کافی بولڈ فیصلے کیے ہیں۔ اس میں انہوں نے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو والا معاملہ تھا، اس کو انہوں نے غلط قرار دیا ہے۔ اس کے بعد جسٹس مظاہر نقوی صاحب کو جو انہوں نے برطرف کیا ہے اور مس کنڈکٹ پہ ان کو فارغ کیا ہے۔ اس کے بعد عطاء اللہ قاسمی صاحب کا جو پی ٹی وی کے چیئرمین رہے ہیں، ان کے متعلق جو فیصلہ ہوا تھا 19 کروڑ روپے کا جرمانہ ہوا تھا 3-4 لوگوں کو، جن میں پرویز رشید صاحب تھے، جن میں فواد حسن فواد صاحب تھے اور عطاء الحق قاسمی صاحب تھے۔ تو ان سب کو انہوں نے اس میں بری الذمہ قرار دیا ہے اور ان کا کیس واپس کیا، اور شوکت صدیقی صاحب کو انہوں نے بحال کیا ہے، اور بحال کرنے کے بعد ان کی مراعات اور ان کا عہدہ تو ان کو واپس مل گیا، لیکن جو ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے اور جو انہوں نے تکلیف جھیلی ہے اس کے سلسلہ میں ان کو جو سزا دینے والے ہیں ان کو کوئی ایسا ایک فکرہ تک نہیں ان کے متعلق کہا گیا۔ تو یہ گو کہ جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ صاحب اچھے فیصلے فرما رہے ہیں، اور 45 سال 50 سال پرانے کیسوں کو لا کے ان کے فیصلے صحیح درست فرما رہے ہیں، لیکن جنہوں نے کوئی غلط کام کیا ہے ان کو میرے خیال میں سزا بھی ملنی چاہیے، اور ہماری عوام کو نظر آنی چاہیے وہ سزا ملتی ہوئی۔ ادھر شاہد افریدی صاحب کے جو اینٹی بیانیہ بنایا جا رہا ہے پی ٹی آئی کی طرف سے، اس سے اکتا کر آج شاہد افریدی صاحب نے اپنا اسٹیمنا لوز کیا، اور انہوں نے فرمایا کہ عمران خان صاحب میرے آئیڈیل تھے اور ان کو دیکھ کے ہی میں کرکٹ میں آیا تھا، اور میں عمران خان صاحب کا آج بھی فین ہوں۔ اصل میں بات شروع ہوئی تھی، شہباز گل صاحب نے ایک ٹویٹ کیا تھا جس میں شاہد خان افریدی صاحب کو ایک تقریب میں بلایا گیا تھا جہاں انہوں نے شلوار قمیض پہنی ہوئی تھی،
تو شاہد افریدی صاحب کی شلوار قمیض پہ کمنٹ پاس کیا تھا شہباز گل صاحب نے. انہوں نے فرمایا تھا کہ شلوار قمیض پہن لینے سے کوئی عمران خان نہیں بن سکتا. اس کے بعد مختلف پی ٹی آئی کے ولاگر اور مختلف پی ٹی آئی کے سپورٹر جو ہمارے بھائی ہیں انہوں نے شاہد افریدی کو لمبے ہاتھوں لیا اور ان کی خوب انہوں نے ان کو تنقید کا نشانہ بنایا. تو شاہد افریدی صاحب نے اپنی خاموشی توڑی اور انہوں نے فرمایا ہے کہ میں عمران خان صاحب کا آج بھی فین ہوں اور میں اگر وہ نہ ہوتے تو شاید میں آج کرکٹ میں نہ آتا. یہی چیزیں ہیں جو کہ ہم اپنے کسی بھی پاکستانی بھائی کو یا تو بالکل اوپر اٹھا کے لے جاتے ہیں یا بالکل نیچے دکھانے کی کوشش کرتے ہیں. یہ پاکستان ہمارا ہے اور سب ہم اس میں بہن بھائی ہیں اور اس کو ہم نے ہی آگے لے کے چلنا ہے. اس کے لیے ہمیں یونٹی درکار ہے اور یونٹی اسی وقت آ سکتی ہے جب ہم اپنے تمام سیاسی اختلافات اور ذاتی اختلافات بلائیں اور پاکستان کو آگے لے جانے کی کوشش کریں. اللہ حافظ.